हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, मुश्किल हल कर शहे मुश्किल कुशा के वास्ते, और वास्ता मुर्शिद वैसे मुस्तफ़ा का एक खुदा मुल्तजी हूँ तुझसे मैं अफ़्वो ख़ता के वास्ते, कर वैसे जज्बे ईमा साहिदे सिद्क़ो यकीन मुर्शिदी सैयद वैसे मुस्तफ़ा के वास्ते। हज़रात शरिसान से लेकर के अभी तक आप हज़रात नातो मोहब्बत के खूबसूरत अशार को समाप्त कर रहे हैं। बस आप देख रहे हैं कि मेरे रसूल पे बहुत सारे शोरा इकराम तशरीफ़ रखते हैं। अभी आप हज़रात को बहुत जल्दी शायर आज़म हिंदुस्तान भाई शकील आकी से भी मुलाकात करनी है और उनसे आप हज़रात को नातो मोहब्बत के अच्छे अशार को समाप्त करना है। बस आप हज़रात जो जहाँ बैठा है वहीं से एक मरतबे मेरे नाम पे नहीं, शोरा इकराम के नाम पे नहीं, बल्कि आका इमाम हुसैन के नाम पे अपने दोनों हाथों को उठा के बोल दें या हुसैन, और जोर से बोले या हुसैन। कि तूफान में सरकार का जब नाम लिया है, बस बड़ी तेजी के साथ जो है आप हज़रात हैं तो एक दो शेर में पढ़ देता हूँ, इसलिए कि वक्त की जंजीर में जकड़ने से पहले हम अपने आप को जकड़ लें कि न कोई नमालो ज़र विरासत ना रियाकारी से मिलता है। बिल्कुल साफ बात, नमालो ज़र विरासत ना रियाकारी से मिलता है, कोई मनसब कोई ओहदा वफादारी से मिलता है। नमालो ज़र विरासत ना रियाकारी से मिलता है, कोई मनसब कोई ओहदा वफादारी से मिलता है। हमें हिकारत की नजर से देखने वालों बताऊं क्या, हिकारत की नजर से देखने वालों बताऊं क्या, मेरा शजरा अबू अय्यूब अंसारी से मिलता है। हिकारत की नजर से देखने वालों बताऊं क्या, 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 मेरा शजरा अबू अय्यूब अंसारी से मिलता है, मेरा शजरा अबू अय्यूब अंसारी से मिलता है। तो रात वो शेर सुन ले भाई। नौशाद साहब किबला जो है आज इस प्रोग्राम को लाइव दिखा रहे हैं और इंशाअल्लाह 2-3 दिन के बाद जो है इस प्रोग्राम को पूरा हिंदुस्तान बैरून हिंदुस्तान देखेगा। इन शोरा इकराम के हवाले से कि तूफान में सरकार का जब नाम लिया है, आप कसम खुदा की बस सुभान अल्लाह एक मरतबे बोल दें ताकि लगे कि आप हज़रात यहाँ हैं। कि तूफान में वरना ये जान लीजिए कि हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि आप हज़रात अपने सरों पे टोपियों के साथ साथ गिलास में पानी लेकर के बैठे हैं कि जरा सी हरकत के बाद हादसा हो सकता है। मियां नहात के बहुत अच्छे शेर पढ़े जा रहे हैं। ये शोरा इकराम, ये जो है मशाइखिन इकराम मेरे रसूल पे जलवाबार है। कसम खुदा की दुआ करें कि इन मशाइखिन इकराम के कदमों की बरकतों से हमारे घरों में खुशियों की बांदियां आराम करें, हमारे दरवाजे पर मुस्कुराने वाले पाकीज़ा जारोद कश नजर आए। हज़रात ये शोरा जो है मशाइखिन इकराम हैं, आप इनके चेहरे की ज़ियारत करें। कि तूफान में सरकार का जब नाम लिया है, तूफान में सरकार का जब नाम लिया है, तूफान में सरकार का जब नाम लिया है, सरकार की रहमत ने मुझे थाम लिया है। तूफान में सरकार का जब नाम लिया है, सरकार की रहमत ने मुझे थाम लिया है। हमें काबे की हिफाजत के लिए मेरे खुदा ने छोटे से परिंदे से बड़ा काम लिया है। मेरे खुदा ने काबे की हिफाजत के लिए, मेरे खुदा ने काबे की हिफाजत के लिए नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत भाई अब्दुल कादिर साहब किबला उनसे शहबाज़ मिल्लत, नारे तकबीर, नारे हज़रात कसम खुदा की फैज़ाने कचौचा बोल रहा है, फैज़ाने जो है मशाइखिन इकराम बोल रहा है कि आप हज़रात यहाँ हैं। कचौचा शरीफ के बहुत करीब है। एक शेर जो है मैं अक्सर जलसों में पढ़ता हूँ कि नबी के रहने के लायक भी एक कमरा हो ही जाएगा, हमें मदीना कहते कहते दिल मदीना हो ही जाएगा। नबी के रहने के लायक भी एक कमरा हो ही जाएगा। मुझे महसूस होना चाहिए कि मैं कचौचा शरीफ के करीब में हूँ कि नबी के रहने के लायक भी एक कमरा हो ही जाएगा, मदीना कहते कहते दिल मदीना हो ही जाएगा। हमें फंसा हो कोई भी कितने ही शैतानों के चंगुल में, दरे अशरफ ले जाओ अच्छा हो ही जाएगा।
کتنے ہی شیطانوں کے چنگل میں پھنسا ہو کوئی بھی کتنے ہی شیطانوں کے چنگل میں پھنسا ہو کوئی بھی کتنے ہی شیطانوں کے چنگل میں درے اشرف پہ لے جاؤ اچھا ہو ہی جائے گا۔ حضرات بڑی تیزی کے ساتھ جانے والوں کو روکنے کے لیے، سونے والوں کو جگانے کے لیے، رونے والوں کو ہنسانے کے لیے میری فہرست کے قید خانے میں ایک خوبصورت چمکتا ہوا کوہ نور ہیرا موجود ہے، جس ہیرے کو میں محترم جناب شاد فتح پوری کی شکل میں آپ حضرات کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں۔ اگر یقین نہ ہو تو آپ حضرات دیکھ لیں۔ ہم جو سرکار کے ہم جو سرکار کے اوصاف گنانے لگ جائیں، ہم جو سرکار کے اوصاف گنانے لگ جائیں، ہم جو سرکار کے ہم جو ہم جو سرکار کے اوصاف گنانے لگ جائیں، عمر دے جائے دغا اتنے زمانے عمر دے جائے، ہم جو سرکار کے ہم جو سرکار کے اوصاف گنانے لگ جائیں، عمر دے جائے دغا اتنے زمانے لگ جائیں، عمر دے جائے دغا اتنے زمانے لگ جائیں۔ اور یہ شیخ گاؤں کے ساتھ بطور خاص ملاحظہ فرمائیں، ذکر سرکار مدینہ جو میں جنگل میں کروں، ذکر سرکار ذکر سرکار مدینہ جو میں جنگل میں کروں، سر درندے میرے پیروں میں جھکانے لگ قدموں میں جھکانے لگ جائیں، سر درندے میرے قدموں میں جھکانے لگ جائیں، سر درندے میرے ذکر سرکار ذکر سرکار مدینہ جو
درندے میرے قدموں پہ جھکانے لگ جائیں، سر درندے میرے قدموں پہ جھکانے لگ جائیں۔ درود پاک اللہم صلی اللہ علیہ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں اٹھا بولیں یا رسول اللہ۔ دیکھیں بیداری سے سنیں، اگر آپ بیداری سے سنیں گے تو کچھ سنانے کا ماحول بنے گا۔ محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ۔ ایک مطلع نعت پاک کا کچھ شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ اللہ کا گھر، دیکھیے خاموشی سے سنیں گے تو رات بھر ایک ہی مصرع پڑھتا رہوں گا، بولیں گے تو پھر میں آگے بڑھے ہوں گا۔ اللہ کا گھر خلد کا نقشہ نہیں دیکھا، اور محبت سے بولیے بھی منبر تک سبحان اللہ کی صدا نہیں آ رہی ہے، نہیں بولیں گے تیز سے تو رات بھر پڑھتا رہوں گا۔ اللہ کا گھر خلد کا نقشہ نہیں دیکھا، نقشہ نہیں دیکھا، نقشہ نہیں دیکھا، اللہ کا گھر خلد کا نقشہ نہیں دیکھا، نقشہ نہیں دیکھا، اللہ کا گھر خلد کا نقشہ نہیں دیکھا، نقشہ نہیں دیکھا، اللہ کا گھر خلد کا نقشہ نہیں دیکھا، اللہ کا گھر خلد کا نقشہ نہیں دیکھا، کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، اللہ کا گھر خود کا نقشہ نہیں دیکھا، اللہ کا گھر خود کا نقشہ نہیں دیکھا، کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ نہیں دیکھا، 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 کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا۔ اور اگر شعر اگر سچا ہو تو محبت سے کہیے گا یا حسین۔ امت کے لیے، امت کے لیے اپنے نوازوں کو لٹا دے، نوازوں کو لٹا دے، امت کے لیے اپنے نوازوں کو لٹا دے، امت کے لیے، امت کے لیے اپنے نوازوں کو لٹا دے، امت کے لیے اپنے نوازوں کو لٹا دے، ایسا تو جہاں میں کوئی نانا نہیں دیکھا، نانا نہیں دیکھا، نانا نہیں دیکھا، ایسا تو جہاں میں۔ حضرات شیر پر جو نعرہ نہیں لگائے گا خطرہ ہے کہ نانا سے ملاقات کم ہو سکتی ہے۔ نعرہ تکبیر، بلند آواز سے ہاتھ میں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان سرکار غریب نواز، فیضان مخدوم اشرف، فیضان سرکار شہباز حسینی، فیضان سادات کرام۔ ایسا تو جہاں میں کوئی نانا نہیں دیکھا، نانا نہیں دیکھا۔ شکیب بھائی یہ شعر بطور خاص ملازہ فرمائے، قسمت بھائی شعر بطور خاص۔ رضوان تیری جنت
میں میرا جی نہیں لگتا، رضوان تیری جنت میرا جی نہیں لگتا، رضوان تیری جنت میں میرا جی نہیں لگتا، میرا جی نہیں لگتا، رضوان تیری جنت میں میرا جی نہیں لگتا، رضوان تیری جنت میں میرا جی نہیں لگتا، رضوان تیری جنت میں میرا جی نہیں لگتا، میں نے تو یہاں گنبد خضرا نہیں دیکھا، خضرا نہیں دیکھا، میں نے تو یہاں گنبد خضرا نہیں دیکھا، خضرا نہیں دیکھا، رضوان تیری جنت میں میرا جی نہیں لگتا، رضوان تیری جنت میں میرا جی نہیں لگتا، میں نے تو یہاں گنبد خضرا نہیں دیکھا، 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 کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا۔ اور یہ بھی شعر بتا رہے، یہ بھی شعر، جنت میں جانے کے بعد آپ گنبد خضرا ضرور دیکھیں، اور یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں، منقبت کا شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں کو عباس علمدار کا پرچم بنا کے بولتے یا حسین، اور محبت سے بولے، دل کی آواز سے بولے، دل کی آواز سے سرکار موجود ہے، محبت سے بولے یا حسین۔ جس دم سکینہ بولی مجھے پیاس لگی ہے، مجھے پیاس لگی ہے، جس دم سکینہ بولی مجھے پیاس لگی ہے، مجھے پیاس لگی ہے، جس دم سکینہ بولی مجھے پیاس لگی ہے، جس دم سکینہ بولی مجھے پیاس لگی ہے، جس دم سکینہ بولی مجھے پیاس لگی ہے، عباس علمدار نے پہرا نہیں دیکھا، پہرا نہیں دیکھا، عباس علمدار نے پہرا نہیں دیکھا، پہرا نہیں دیکھا، کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا۔ اور یہ بھی شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں، حضور کے قدموں کا بوسہ لیتے ہوئے شعر پیش کرا، ملاحظہ فرمائیں۔ اے موت میری، اے موت میری، موت ابھی اور ٹھہر جا، ابھی اور ٹھہر جا، اے موت میری، موت ابھی اور ٹھہر جا، اے موت میری، موت ابھی اور ٹھہر جا، اے موت میری، موت ابھی اور ٹھہر جا، میں نے ابھی سرکار کا روزہ نہیں دیکھا، روزہ نہیں دیکھا، میں نے ابھی سرکار کا روزہ نہیں دیکھا، روزہ نہیں دیکھا، روزہ نہیں دیکھا، روزہ نہیں دیکھا، کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔